कामे आई बाहर आमिना का घर बोलता है पढ़े माशाल्लाह वाह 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 होता है सरकार की नामोस पे हमला होता है सरकार की नामोस पे हमला उठो अगर इश्क पैगंबर का है दावा نبی حج سے ہے باہر اور جو کمالات نبی حج سے ہے باہر ساقی کا اثر ہے وہی صاف کرتے ہیں اشجار سجدہ تعظیم نبی کرتے ہیں اشجار مالک کونین سے پتھر کر گفتار مالک کونین سے پتھر کر گفتار حکم سے سورج کی بدل جاتی ہے رفتار حکم سے سورج کی بدل جاتی آمنہ کا گھر
اور بند ہے سماعت کریں گے. مجھ کو آج لگ رہا ہے کہ بہت زیادہ خاموشی سے آپ سننا چاہتے ہیں. میں اسی خاموشی کے ساتھ یہ بند آپ تمام ذرا سماعت کریں گے. عشق نبی طائر ایمان کی غذا ہے, عشق نبی طائر ایمان کی غذا ہے, عشق نبی روح کے زخموں کی دوا ہے, عشق نبی روح کے زخموں کی دوا ہے, عشق نبی مومن منشا خدا ہے, سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. جب ہوئے ان کے لب رحمت, مہر دعا جب ہوئے ان کے لب رحمت, واہ واہ واہ, مجر میں اتری ہے فرشتوں کی جماعت, سبحان اللہ, ایمان جیتا ہے کفر حالا, ایمان جیتا ہے کفر حالا, بادل ہوا شرم سارا, مینا کا گھر بولتا ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. بہت اچھے بھائی. واہ واہ واہ. اور میں انجمن اخلاقیہ کی طرف سے المدینہ لائبریری کے تمام حضرات کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور بند سماعت کریں گے تمام حضرات. کفر کو ایمان کی طاقت سے دبا دو, کفر کو ایمان کی طاقت سے دبا دو, تم ہو وفادار علی کے یہ بتا دو, نعرے تکبیر, نعرے رسالت, جشن عید میلاد النبی. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اور یہ میں بند حاضر کرتا ہوں محبت کے ساتھ, جیسے آپ چپ چاپ سن رہے ہیں ویسے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیجئے گا. یہ فلسطین کا شہر ہے, وہاں کے مسلمان کافی پریشان حال ہیں. سماعت کریں گے محبت کے ساتھ. زخموں سے چلنی ہے فلسطین کا سینہ, زخموں سے چلنی ہے فلسطین کا سینہ, کر دے عطا قوم کو ایوبی کا صدقہ,
حضرت ابو بکر عمر حیدر عثمان حضرت ابو بکر عمر واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ عظمت اسلام کے ایسے ہیں نگہبان واہ عظمت اسلام کے ایسے ہیں نگہبان جن کی نگہبان نگہ تک شنمایا اور آخری بند منقبت کا محبت کے ساتھ سماعت کریں گے ایسی ہے تاثیر زبان شہ جیلا ایسی ہے تاثیر زبان شہ جیلا مجمع ہزاروں کا ہے سب سنتے ہیں یکساں بے شک بے شک مجمع ہزاروں کا ہے سب سنتے ہیں یکساں گوش کیے سبحان اللہ اور آپ تمام حضرات کی دعا چاہتے ہوئے مکتہ پیش کر رہا ہوں سماعت کریں گے محبت کے ساتھ کر کے آتا فکر کو سرکار کا صدقہ کر کے آتا فکر کو سرکار کا صدقہ کھول دے میرے لیے رحمت کا دریچہ کھول دے میرے لیے رحمت کا دریچہ تجھ سے دعا کرتا ہے ارشاد خدا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ماشاءاللہ